बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह मंजिल दुआ नहायत ही तवज्जो के साथ दिल और यकीन के साथ समात फरमाई जाए। इस मंजिल के बाद इंशाअल्लाह ताला यह बंदा आजिज़ खुसूसी दुआ भी करेगा। आप हजरात से गुजारिश है कि आप इस मंजिल के बाद होने वाली खुसूसी दुआ में भी ज़रूर शामिल हों। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन से हम सब की दुआ अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए, इसलिए आप इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। अब यह मंजिल पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समात फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राह फिद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय्य फमन यकफुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत-ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ व इन तुब्दू मा फ़ी अनफुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन।
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله عبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حل المشكلات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا منان يا حنان يا منان يا حنان या अल्लाह करीम हम करीब और मिस्कीन बंदे, या करीम और रहीम अल्लाह हम पर अपना ख़ास रहम फरमा। या अल्लाह करीम इस मंज़िल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, या अल्लाह सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम इस मंज़िल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, सबकी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह सबकी ज़रूरियात को पूरा फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बीमार हैं, रूहानी और जिस्मानी बीमार हैं, सबको शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह हम आजिज़ और मिस्कीन बंदे अपने गुनाहों पे नादिम हैं। या अल्लाह हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं। या अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा। या अल्लाह हमारी तौबा को कबूल फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जितने भी लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सब के रिज़्क़ के अंदर, माल और दौलत के अंदर, रोज़ी रोटी के अंदर बरक़ात नसीब फरमा। या अल्लाह कारोबार के अंदर बरक़ात नसीब फरमा। या अल्लाह करीम कारोबार को हर किस्म के हसद से, जादू जिन्नात से, नज़र से, तावीज़ गंडे टोने से, हर तरह की हर लिहाज से हिफाजत फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बेरोज़गार हैं, सबको रोज़गार अता फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बे औलाद हैं, या अल्लाह सबको नेक और साहले औलादे नरीना अता फरमा। या अल्लाह सबकी झोलियों को भर दे। मेरे मालिक अल्लाह सबकी झोलियों को भर दे। या अल्लाह आप बहुत बड़े हैं,
یا اللہ ہم بہت چھوٹے ہیں، یا اللہ آپ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے محروم نہ فرما، یا اللہ ہم پر اپنا خاص رحم فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ جادو کی وجہ سے، جنات کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے، حسد سے، شیاطین سے یا اللہ کریم پریشان ہیں، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ سب کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ کریم جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ سب کی مغفرت فرما، یا کریم الرحیم اللہ سب کی مغفرت فرما۔ یا اللہ امت کے حال پہ رحم فرما، یا اللہ امت کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، یا کریم الرحیم اللہ تیری رحمت کا سہارا ہے۔ یا اللہ یہ پرفتن دور ہے، یا اللہ اس پرفتن دور کے اندر ایمان کی حلاوت نصیب فرما، یا اللہ خاتمہ بالایمان فرما، یا کریم الرحیم اللہ قبر اور میدان محشر کی سختیوں سے محفوظ فرما، یا کریم الرحیم اللہ وہ تمام خیر و برکات جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی یا اللہ ہم بھی مانگتے ہیں، ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ جن شرور اور فتنوں سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی یا اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں، ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ اس منزل دعا کے اندر جو غلطی کوتاہی ہوئی یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔